बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे साइक्लोन गुलाब के हवाले से, जिसकी वजह से पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे सिंध के शहरी और कराची के शहरियों में काफ़ी खौफ व हरास भी पाया जाता है। आज दोपहर से ही तेज़ हवाओं का सिलसिला शुरू हो गया और जिस तरह से कहा जा रहा था कि ये जो साइक्लोन जो अब एक हवा के इंतहाई कम दबाव की सूरत अख्तियार कर चुका है, इसे हम लो प्रेशर एयर सिस्टम भी कह सकते हैं, साथ ही साथ एक डिप्रेशन भी कह सकते हैं, जो कि इंडिया के शहर गुजरात से बढ़ता हुआ जाएगा ईरान और यानी ओमान के साहिल पे। लेकिन रास्ते में चूँकि पाकिस्तान के साहिली इलाके आते हैं, जिनमें सिंध के साहिली इलाके, कराची और बदीन और फिर बलूचिस्तान के साहिली इलाके हैं, जहाँ पे इसके असरात आ सकते हैं। आज से हमने देखा कि कुछ असरात नुमाया हुए हैं। बहरहाल इस वक्त हम बात करना चाहेंगे, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं डायरेक्टर जनरल मेट्रोलॉजिकल ऑफिस महकमा मौसमियात के जनाब सरदार सरफराज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं डायरेक्टर जनरल नहीं हूँ, वो बड़ा होता है जी, मैं चीफ मेट होता हूँ। जी जी, अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त जो है जो साइक्लोन है ये किस जगह पे मौजूद है, यानी इसकी इस वक्त असल पोजीशन क्या है और ये किस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है? देखिए, अभी एक बात तो पहले ये तस्दीक कर दूं कि साइक्लोन नहीं है, अभी ये डिप्रेशन है। और गुलाब भी अब पीछे रह गया, गुलाब नाम नहीं है अब इसका। कोई साइक्लोन जब किसी साहिल से टकराता है तो वो वहीं पे अपना नाम उसका खत्म हो जाता है, खो देता है, इसलिए कि वो साइक्लोनिक स्टेज नहीं रहती, फिर वो वापस डिप्रेशन और लो प्रेशर में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये लो प्रेशर वही गुलाब की बाकियात लो प्रेशर मूव करता हुआ आगे आया। और यहाँ हमारे अरेबियन सी में री इमर्ज हुआ और अब डिप्रेशन की शक्ल उसने इख्तियार की, और कल दोपहर तक इम्कान ये है कि मजीद शिद्दत पकड़कर ये साइक्लोन बन सकता है, तो इसको नया नाम दिया जाएगा। अच्छा सर, कितने परसेंट चांसेस हैं कि ये दोबारा साइक्लोन की शक्ल इख्तियार कर ले? इसमें काफी हद तक मतलब मोर देन 60-70% आप कह सकते हैं, मोर देन 70% चांसेस हैं, इसलिए कि जो एनवायरमेंटल कंडीशंस ओवर सी वो सारी फेवर कर रही हैं इसको इस वक्त। तो वही उन कंडीशंस की वजह से ही जो फेवरेबल कंडीशंस होती हैं तो सिस्टम इंटेंसिफाई होता है फिर आगे, तो इम्कान तो वाज़े है बड़ा कि साइक्लोन बन सकता है ये। और अभी जो डिप्रेशन है तो कराची से उसका फासला 240 या 250 किलोमीटर नीचे जनूब मशरक में है, और कल किसी वक्त साइक्लोन जब बनेगा तो उसके बाद उसका मुमकिना ट्रैक नॉर्थ वेस्टवर्ड रहेगा। सिंध के किसी साहिल को डायरेक्ट तो टकराने का नहीं है, लेकिन उसके नतीजे में बारिशें, आंधी और समुद्र में तूफ़ानी, ये चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा कि ये जो आज दोपहर से हवाओं का सिलसिला रहा, उसके बाद शाम में हमने कुछ हल्की बारिश भी देखी, तो क्या यही इंटेंसिफाई हो जाएगा? ये उसी जो हवा का कम दबाव है उसके फैलाव की वजह से ये तमाम असरात आए? जी बिल्कुल, उसी की वजह से है। एक्चुअली ये होता है कि जो लो प्रेशर आपके कुर्ब जवार में किसी एरिया में बनता है तो यानी अब उस आपके इलाके के ऊपर से भी विंड वो सक कर रहा होता है, तो उसके नतीजे में तेज विंड चलती हैं फिर। तो ये विंड डायरेक्ट आपके एरिया से यानी कराची से और बदीन ठट्ठा वगैरह की इस हमारी जो साहिली पट्टी है इसके कितने दूर से गुजरता है। अगर ज्यादा दूर से गुजरता है, फॉर एग्जांपल मैं कहूँ कि 100 किलोमीटर अवे उसका पैसेज होता है या ट्रैक रहता है, तो फिर कम बारिश के चांसेस होंगे। और अगर विद इन 50 किलोमीटर वो गुजरता है तो उसकी जो आउटर पेरिफेरी है उसका इतना इफेक्ट होगा कि मेरे ख्याल में 100 से 150 मिलीमीटर का इम्कान है बारिश का, यानी पूरे 2 से 3। क्योंकि सर लोगों में एक खौफ बैठा हुआ है, लोग समझ रहे हैं शायद बारिश शुरू हुई तो वो एकदम से 150-200 मिलीमीटर बारिश जो है ना वो एक साथ ही बरस जाएगी। तो ये जरा बताइएगा कि ये 2 दिनों में 150 से 200 किलोमीटर या 100 मिलीमीटर बारिश जो है वो एक्सपेक्टेड है, या ये सारी बारिश जो है वो 1 से 1.5 घंटे में हो जाएगी, जिस तरह पिछले साल जो कुछ हुआ था कराची में? देखिए, इसमें बिल्कुल टू द पॉइंट, यानी जैसे कहते हैं ना वो शार्प अमाउंट वो नहीं बताई जा सकती, इसलिए कि आपकी एस्टिमेशन गलत हो जाती है अक्सर जब आप मतलब, और खासकर इतना बड़ा सिस्टम है जो आपके बिल्कुल करीब में मौजूद है, करीब से गुजरेगा, तो उसमें वही मैंने कहा कि उस पर डिपेंड करता है उसके ट्रैक पे कि वो कितना करीब से गुजरता है। तो उसके नतीजे में इतनी बारिश हो सकती है, मतलब 2 दिनों में 100-150 मिलीमीटर या इससे बढ़ भी सकती है, ये कोई हतमी फिगर नहीं है। वो उसके ट्रैक पे डिपेंड करता है कि वो कितने दूर से गुजरता है और कितनी मतलब साइक्लोनिक स्टेज
کی حیثیت سے گزرتا ہے تو پھر سر مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کی پیک جو یعنی سب سے زیادہ اثر یہ کس وقت آنے کا امکان ہے؟ کراچی کی میں خاص طور پہ بات کر رہا ہوں، کراچی کے ساحلی علاقے جو ہیں وہاں پہ اس کی شدت اپنے پیک پر کب ہوگی جس وقت ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں لوگوں کو واقعی احتیاط کرنی چاہیے، بہتر یہ ہوگا کہ گھروں میں بیٹھ جائیں یا یہ کہ غیر ضروری باہر نہ نکلیں؟ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے کل وہی جو اس میں ہوگا آفٹرنون یا ایوننگ پھر نائٹ اور پھر پرسوں کے دن کا پہلا حصہ، یہ جو کروشل ٹائم ہوگا یعنی کل آفٹرنون کے بعد اور پرسوں دوپہر تک، یہ بیچ کے 18-24 گھنٹے ہوں گے، اس میں ہی زیادہ امکان ہے جو اس کا، جیسے کہ پچھلے آج پورا دن اس کا ٹریولنگ یا ڈسٹینس رہا اس حساب سے اگر ہم دیکھیں تو سر ابھی تک یہ جو موو کر رہا ہے وہ اپنے پاتھ پہ موو کر رہا ہے جو ایکسپیکٹڈ پاتھ ہے یا کہیں ڈیویشن بھی فیل ہو رہی ہے؟ نہیں، اپنے پاتھ پہ ہی ہے، ایکسپیکٹڈ پاتھ اس کا یہی نارتھ ویسٹ ورڈ ہی ہے۔ اصل میں جو اپر ایئر کی ونڈز ہوتی ہیں نا 30,000-40,000 فٹ پہ، 30,000-40,000 فٹ پر جو ونڈز ہوتی ہیں وہ ایک طرح سے اس کو سٹیر کر رہی ہوتی ہیں، تو ان میں کوئی بڑی چینج نہیں آئی ہے ابھی تک، کل سے ابھی تک وہ ونڈز ویسی ہی نارتھ ویسٹ ورڈ ہی ٹریک اس کا بنا رہی ہیں۔ ٹھیک بہت بہت شکریہ سرفراز صاحب، آپ نے پروگرام کے وقت نکالا۔ سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا کہنا یہ تھا کہ جس طریقے سے پریڈکٹ کیا گیا تھا اب یہ جو ہوا کا کم دباؤ ہے یہ اب اپنے پاتھ پہ اپنے رستے پر چل پڑا ہے، اور کل دوپہر 2 سے 3 بجے کے بعد سے لے کر اور پھر اگلے دن صبح تک یا پہلے ہاف تک جو ہے وہ چانسز ہیں کہ اس کی شدت کافی دیکھنے میں آئے گی، اور یہ جو ہوا کا کم دباؤ ہے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ دوبارہ سمندری طوفان کی شکل اختیار کر لے، پھر اسے ایک نیا نام دیا جائے گا کیونکہ سائیکلون گلاب جو ہے وہ اب دم توڑ چکا ہے، ہوا کے کم دباؤ کے طور پہ موجود ضرور ہے، اور اگر وہ اب ایران یا عمان کے ساحل سے ٹکراتا ہے تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ اس سے کتنی تباہی ہوتی ہے، لیکن اس کے پھیلاؤ کی وجہ سے اس کے آس پاس یعنی تقریباً 100 کلومیٹر تک کے جو علاقے ہیں، اگر یہ 100 کلومیٹر دور سے بھی گزرتا ہے تب بھی بہت بارشیں ہونے کے امکانات ہیں، اگر اس سے زیادہ دور سے گزرے گا تو پھر یہ اثرات کم رہیں گے۔ آج بھی ہم نے دیکھا، ناظرین دیکھنا یہ ہوگا کہ کراچی میں جو بلدیاتی ادارے جس طریقے سے کام کر رہے ہیں اور ایڈمنسٹریٹر کراچی KMC جو مرتضی وہاب ہیں وہ بھی مختلف علاقوں کا دورہ بھی کرتے رہے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے مختلف محکمے کے جو سربراہان ہیں ان کو یہ بھی بول دیا ہے کہ اگر کسی قسم کی کوئی یعنی غفلت کی گئی یا بارشوں کا پانی نہ نکالا گیا وقت پہ تو اس کی ذمہ داری جو ہے یہ براہ راست ان محکموں کے سربراہوں پہ آئے گی۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں جگہ جگہ جو ہیں وہ KMC کا عملہ، کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کا عملہ نظر آ رہا ہے، اور مختلف پمپس جو ہیں وہ لگائے گئے ہیں، ڈی واٹرنگ یعنی جو ممکنہ طور پہ اگر اربن فلڈنگ ہوتی ہے تو اس سلسلے میں کس طریقے سے ڈی واٹرنگ کی جائے گی، کس طریقے سے نالوں کو صاف کیا جائے گا، یہ تمام جو انتظامات ہیں یہ کیے جا رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین یہاں ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔ جی ناظرین ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال۔ ناظرین ہم بات کر رہے ہیں اس ہوا کے کم دباؤ کے حوالے سے جس کے اثرات کی وجہ سے کراچی میں اب سے کچھ دیر پہلے سے بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے، پھر یہ بارش تھم بھی گئی، اب کہا جا رہا ہے کہ کل دوپہر 2 یا 3 بجے کے بعد سے بارش کا جو سلسلہ ہے وہ مزید جس میں اضافہ ہوگا، اس کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ بہرحال ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ سندھ حکومت کی جانب سے مختلف وزراء کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ مختلف جو ڈسٹرکٹس ہیں ان کی جو خاص طور پہ پانی کی نکاسی کا جو انتظام ہے اور بارش کے بعد جو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں ان سب کی دیکھ بھال کے لیے مختلف وزراء کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ اپنے اپنے حلقے میں اور خاص طور پہ اپنے اپنے جو ڈسٹرکٹس ہیں اس میں تمام چیزوں کا جائزہ لیتے رہیں۔ پہلا ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ہمارے ساتھ اس وقت آن لائن موجود ہیں معاون خصوصی برائے امور ضلع شرقی ہمارے ساتھ جو کہ چیف منسٹر کے معاون خصوصی ہیں جناب اقبال ساند، وہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جن سے ہم بات کرنا چاہیں گے۔ السلام علیکم اقبال ساند صاحب، آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر۔ آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا کرم میں ٹھیک ہوں۔ سر کیا پوزیشن ہے علاقے کی؟ آج میرے خیال میں آپ علاقے کے دورے پر بھی ہیں اور ضلع شرقی میں میرے خیال میں سعید غنی صاحب بھی آپ کے ہمراہ ہوں گے، اور یہ جو تمام
चीज़ें उनका जायजा लिया जा रहा है, ये बताइएगा ज़रा इस हवाले से। जी, आज सुबह से ही देखें जो वज़ीर आला सिंध ने मुख्तलिफ वज़रा को, कैबिनेट मेंबर्स को मुख्तलिफ ज़िलों में उनकी जिम्मेदारियाँ लगाई हैं कि जो रेन इमरजेंसी है उनको वो लुक आफ्टर करें, उनको हेड करें। और आज इस सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में सदर कराची वज़ीर इत्तलात सैयद गनी साहब के सदारत में एक इजलास भी हुआ। और मैं समझता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने करम किया है, अब तक तो शहर में बारिश की ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। अच्छा, तो मुझे बताइएगा कि क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, किस तरीके से यानी क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ जो MPAs हैं उनकी जानिब से कुछ नाले दिखाए गए, कुछ चीज़ें दिखाई गई खुर्रम शेरदमान की जानिब से, जमाल सिद्दीकी साहब की जानिब से कि जी नाले में कचरा पड़ा है, बारिश होगी तो ये सारे नाले भर जाएंगे, कोई खास काम नहीं किया गया है। जी डॉक्टर साहब, तहरीक इंसाफ के लोग बेचारे करें तो करें क्या, उनको अपोजिशन करने के लिए हुकूमत सिंध है उनके पास, कहीं और तो जाके कर नहीं सकते वो, तो लिहाजा वो हुकूमत सिंध की तरफ ही आएंगे। और दीगर जो कराची की जो सूरत हाल है, देखिए पिछली बारिशों में भी अपना खुर्रम शेर जमान साहब जो है उन्होंने एक जगह खड़े होकर और एक जगह अली मादी शेख साहब ने खड़े होकर वीडियो बनाई, लेकिन नतीजा क्या निकला, बारिश जब होती है तो 1-2 घंटे के लिए जाहिर है नक्काशी में टाइम लगता है और उसी दौरान ये वीडियोस बनाते हैं और अपनी सियासत करते हैं। तो सर डी वाटरिंग पंप्स और ये जो चीजें किस हद तक इसका इंतजाम किया गया है? वो तो ऑलरेडी वो जो है जहाँ पर जो वर्स्ट कंडीशन होती है शहर में मुख्तलिफ, मैं अपने जिला शर्की की बात करूंगा और वज़ीर इत्तलात सिंध जो है वो भी हमारे ही जिले में उनकी जिम्मेदारी वज़ीर सिंह साहब ने लगाई और वो आज उनकी सदारत में इजलास भी हुआ। और आज शाम से ही हम मुख्तलिफ पॉइंट्स के विजिट पर हैं, डिप्टी कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटर कराची एडमिनिस्ट्रेटर ईस्ट और म्यूनसिपल कमिश्नर ईस्ट जो है वो भी हमरा है, सारा स्टाफ हमरा है और तमाम पॉइंट्स के हमने विजिट किया, हर जगह स्टाफ मौजूद है, मशीनरी मौजूद है। अल्लाह ना करे कोई ऐसी इमरजेंसी की सूरत हाल मुझे महसूस नहीं होती और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि मैं समझता हूँ कि आवाम को कोई ज्यादा तकलीफ इंशाल्लाह नहीं होगी, अल्लाह ताला करम करेगा। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि जो यानी आपके इलाके में खास तौर पे जो ऐसे इलाके हैं जहाँ पे नाले मौजूद हैं, क्या पहले से उनकी सफाई का इंतजाम किया गया है आपकी जानिब से? लेकिन तमाम नालों का आज विजिट हुआ है। मैं समझता हूँ कि मैं अगर ये कहूँ कि 100% दुरुस्त है तो बात गलत होगी। 95% जो है काम हो चुके हैं, 2-4% ऐसी गुंजाइश है जहाँ मजीद काम की जरूरत है, जिसके आज विजिट हुए हैं और अहकाम भी जारी किए गए हैं और उस पर इम्प्लीमेंट भी शुरू हो गया है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया इकबाल सांद, आपने हमारे प्रोग्राम के वक्त निकाला। नाजरीन, वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी इकबाल सांद हमारे साथ मौजूद थे, जो ख़ास तौर पे ज़िला शर्की के जो उमूर हैं उनके लिए वो स्पेशल असिस्टेंट हैं और इस दफ़ा जो है वो सूबाई वज़ीर बराए जो आपके इत्तलात हैं सईद गनी साहब, उनकी भी ये ड्यूटी लगाई गई है कि ज़िला शर्की के जो उमूर हैं उनको देखा जाए, बारिश की मुमकिना जो तबाहियाँ हैं उससे निमटने के लिए क्या स्टेप्स किए जाएंगे और ख़ास तौर पे पहले से डी वाटरिंग पम्प्स और तमाम चीज़ें ये अरेंज करने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, उम्मीद तो ये की जा रही है कि अगर जितनी बारिशें पहले हुई थी या उससे कम अगर बारिश होती हैं तो शायद सूरत हाल पर काबू पा लिया जाए, लेकिन अगर ये बारिशें जो आज अब ये जो स्पेल है जो आज रात से या कल दोपहर से जो शुरू होगा, अगर ये स्पेल उन बारिशों से ज़्यादा होता है जो पिछले साल कराची में हुई थी, जिससे कराची में पूरे शहर में ही तबाही मच गई थी, अगर उतना या उससे ज़्यादा होगा तो फिर शायद चीज़ों को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाए। और यही वजह है कि तमाम जो मौसमियाती इदारे हैं, जो प्राइवेट वेदर एक्सपर्ट्स जो लोग हैं, वो अपनी अपनी स्पेकुलेशन दे रहे हैं, अपनी अपनी पेशन गोई कर रहे हैं कि ये जो हवा का कम दबाव है, जो पहले एक तूफ़ान था और अब शायद हो सकता है दोबारा भी समंदरी तूफ़ान की सूरत इख्तियार कर ले, इसके फैलाव की वजह से या इसके कराची के साहिल के करीब से गुजरने की वजह से क्या तबाहियाँ जो हैं वो आ सकती हैं। पहला नाज़रीन, इस वक्त हम बात करना चाहेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जनाब साजिद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम खबर की खबर। सर, आप क्या समझते हैं जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं सिंध हुकूमत की जानिब से और जो वज़रा को बाकायदा डिप्यूट किया गया है मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में, एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब जो हैं वो भी बड़े एक्टिव नज़र आ रहे हैं, जगह जगह का दौरा करना, डी वाटरिंग पम्प्स और तमाम ऐसी चीज़ें लगाना, नालों की सफाइयाँ करवाना, क्या कहते हैं सर, क्या मुतमईन हैं आप इन तमाम कामों से? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। अच्छा देखिए, ये कुछ भी नहीं, मजाक होता है हर मरतबा ना, बारिश से पहले इस किस्म के मजाक किए जाते हैं
کہ ہم نے وزراء کی ڈیوٹی لگا دی اور وزٹ ہوتے ہیں، نالوں کی صفائی، یعنی کہ بارش سر پر ہے اور ہونے والی ہو چکی ہے شہر کے بعض علاقوں میں. اب آپ نالوں کی صفائی کر رہے ہیں اور اب آپ انتظامات کر رہے ہیں. میرے خیال میں یہ بارش سے پہلے چھتری کا انتظام کیا جاتا ہے. اور جو کہ سندھ گورنمنٹ نے گزشتہ 13 سالوں کے دوران کچھ کراچی کے حوالے سے، سندھ کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے کوئی انتظامات ان کے پاس نہیں ہے، صرف خالی خلی بیانات ہیں اور صرف وزٹ کو دکھانا میڈیا تک، سوشل میڈیا تک، اور یہ پوسٹ کرنے کی کوشش کرنا کہ دیکھیں ہم کام کر رہے ہیں. لیکن ابھی اگر جس طرح سے پیشن گوئی بارش کی ہے اور اگر اس طرح سے بارش ہو گئی تو آپ یقین کریں کہ یہ اپنے گھروں میں گھر سے باہر بھی نہیں ہوں گے. ساجد بھائی لیکن اگر سر گزشتہ سال کی بارشیں دیکھتے ہیں تو وسیم اختر صاحب 4 سال سے میئر تھے اور ظاہر سی بات ہے اگر آپ موازنہ کریں تو مرتضیٰ وہاب ہمیں سر کم از کم وسیم اختر سے تھوڑے زیادہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. کم از کم جو پمپس ہیں وہ لگوانا یا جو نالوں کی صفائیاں کرانا. بات صحیح ہے غلط ہے سر، یہ مجھے بتائیے گا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، مسئلہ سارا یہ ہے کہ جو پریویس جو ہمارا بلدیاتی سیٹ اپ تھا، جی کیونکہ 28ویں ترمیم کے بعد تمام اختیارات سی ایم کے پاس ہیں اور سی ایم جو بلدیاتی لوکل گورنمنٹ کے ادارے تھے ان کو اختیار دینے کے حق میں تھے ہی نہیں یہ لوگ، ٹھیک ہے نا. انہوں نے ان کو کچھ بیچاروں کو دیا نہیں. وہ یہاں سے چلا کے رو کے گا کے تھک گئے، لیکن ان کے کانوں پر جو نہیں رہیں گی. اور ایز اے جس طرح کی سندھ گورنمنٹ گزشتہ 13 سال سے ہے، بہت سارے فنڈ ان کے پاس ہے، بہت کچھ ان کے، یہ بہت کچھ کر سکتے تھے اللہ کے بندوں کے لیے، لیکن نہ تو انہوں نے خود کیا اور نہ دوسروں کو کرنے دیا. ٹھیک ہے نا. پاور لیس بلدیاتی گورنمنٹ تھی بیچاری. وہ 4 سال جیسے تیسے جو بھی تھوڑا بہت ان کے بس میں تھا وہ کام کر آگے چلے گئے. لیکن بہت بڑا شہر ہے. ابھی گزشتہ کچھ دن پہلے میں نے آپ کے ساتھ پروگرام کیا تھا، آپ نے ایک رپورٹ پڑھی تھی نا کہ 50,000 ارب روپے 2 سال میں کراچی نے دیے ہیں. تو جو شہر 50,000 ارب روپے 2 سال میں وفاق کو، سندھ کو، دیگر لوگوں کو دے، اس کے ساتھ اتنی بڑی ناانصافی کہ اس کے اوپر ایک سی ایم آپ بٹھا دیں اور وہ سی ایم اتنا پاورفل ہو کہ وہ پھر اپنی منمانی کرے، غنڈہ گردی کرے، بدماشی کرے کہ مجھے کچھ دینا ہی نہیں ہے. صحیح نا. اور یہ کنٹینیوٹی کے ساتھ کراچی کے ساتھ ہی بلکہ پورے سندھ کے ساتھ انہوں نے یہ کیا ہے. آپ رولرز کو بھی اٹھا کے دیکھ لیں. اور اگر یہ بارش جس طرح سے پیشنگ ہوئی ہے، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، اگر ہو گئی تو یہ بتا رہا ہوں یہ ایک بھی نظر نہیں آئے گا روڈ پر، ٹھیک ہے نا. اور 2-3 دن پروگرام چلیں گے، پانی خود بخود ڈراپ ہو جائے گا. جہاں پانی آپ کے اتحادی جو ہیں وہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ ہم نے نالوں کی صفائیاں کروا دی ہیں، بڑے پیسے خرچ کر دیے ہیں اور اربوں روپے خرچ ہوئے ہیں نالوں کی صفائیوں پہ. سر اب بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ یعنی ایک تو سپریم کورٹ کے احکامات، پھر جو نالوں کی صفائیوں کے لیے باقاعدہ فنڈز دیے گئے، اس میں یعنی پہلے جو FWO کی جانب سے بھی کام کیا گیا، پھر علی زیدی صاحب جو وزیر بحری امور ہیں انہوں نے بھی کام کیا ہے. اب پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی کہنا ہے کہ جی کافی سندھ حکومت نے کام کیا ہے. اب بھی کیا کراچی کا وہی حال ہے؟ کوئی 19-20 کا بھی فرق آئے گا یا آپ سمجھتے ہیں پہلے سے بھی زیادہ بدتر ہو گئے ہیں حالات؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جس طرح سے وفاقی گورنمنٹ بیچ میں کودی تھی کراچی کے اندر اور اپنے طور پر کچھ نالوں کی صفائیاں بھی کروائیں، نو ڈاؤٹ وہاں پر صفائیاں ہوئی ہیں. لیکن دیکھیں یہ 3 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے جس کی آدھی آبادی کٹ کر دی گئی ہے. اس شہر میں کنٹینیوٹی کے ساتھ کام جاری و ساری رہنے چاہیے. یہ کوئی بھی آسان نہیں کر رہا. کسی نے نالے کی صفائی کروا دی، وفاق نے یا سندھ نے سال میں 1 مرتبہ بارش سے پہلے یا سیزن سے پہلے کروا دی، یا سیزن کے دوران کر رہے ہیں. یہ آسان نہیں کر رہے. یہ تو سال میں 3 سے 4 مرتبہ صفائیاں ہونی چاہیے. اور اس صفائیوں میں مثال کے طور پر اگر سندھ گورنمنٹ نالوں کی صفائی کر رہی ہے تو اس میں اتنا کرپشن ہے کہ نہیں پوچھیں آپ. مثال کے طور پر نالے کی صفائی کسی نے کر دی اور اب وہ اس نے لے لی 2-2.5-3 کروڑ روپے. اب آپ کیا پوچھیں گے اس سے کہ بھائی کہاں صفائی کی، ملبہ کہاں ڈالا، صورتحال کیا رہی، آئندہ ایسا ہونے کی توقع ہے. یہ صرف فارمیلٹی ہوتی ہے اور فارمیلٹی کر آگے نکل جاتے ہیں. وہ اس لیے کہ بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت سندھ پہ حکومت کر رہے ہیں اور جو کراچی کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں ان کا تعلق کراچی سے ہے نہیں. اچھا ساجد بھائی، سندھ حکومت کی جانب سے کیا میئر کراچی، سابق میئر کراچی وسیم اختر کو فنڈز دیے گئے تھے کیا نالوں کی صفائی کے، یا 1 روپیہ نہیں دیا گیا؟ مطلب سندھ حکومت کے لیے کروڑوں روپے دیے، وسیم اختر صاحب کہتے ہیں ہمیں 1 روپیہ نہیں ملا. جی سر.
نہیں, اگر وسیم اختر بھائی کہہ رہے ہیں 1 روپیہ نہیں ملا تو یقیناً نہیں ملا ہوگا. اگر وسیم اختر بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ ملنے کوئی چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے پارٹی میں کہ آپ کا میئر ہے, آپ کم از کم چیک کریں کہ واقعی جو پیسے ایز اے میئر یا جو اس ادارے کو مل رہے ہیں وہ واقعی خرچ بھی ہو رہے ہیں یا یہ کام ہو رہے ہیں. جس طرح پہلے ایک بڑا منظم طریقے سے چیک اینڈ بیلنس ہوا کرتا تھا, میئر کوئی بھی ہو تبدیل ہونے میں بھی ایک لمحہ نہیں لگتا تھا. نہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اس زمانے میں جو چیک اینڈ بیلنس تھا مشرف صاحب کے زمانے میں, تو اس وقت پوری پارٹی مشرف صاحب پر زور لا کے فنڈ آ رہی تھی, اور فنڈ آ رہے تھے, چیک اینڈ بیلنس بھی بہت سخت تھا. اچھا, اس دفعہ تو کچھ بھی نہیں تھا ان بیچاروں کے پاس. صرف پارٹی مشرف صاحب چلاتے تھے, آپ نے کہنے کا مقصد یہ؟ صرف نہیں, میرا کہنے کا مطلب یہ کہ پارٹی پریشر دے کر وفاق کو اور پیسے منگواتی تھی, ٹھیک نا, سٹی کی ڈیولپمنٹ کے لیے, تعمیر ترقی کے لیے, انڈر پاسز کے لیے, برجز کے لیے, اسکول کے لیے, وہ آتا تھا تو پھر چیک اینڈ بیلنس بھی اچھا ہوتا تھا. اس دفعہ تو صرف گورنمنٹ نے کچھ بھی نہیں دیا. اب مثال کے طور پہ سپریم کورٹ کی کراچی رجسٹری کراچی میں آ کر عدالت لگا رہے ہیں, باقاعدہ کی پروسیڈنگ کر رہے ہیں. ایم کیو ایم پاکستان نے آئین کے آرٹیکل 140A کے تحت ایک آئین کے آرٹیکل 140A کے حوالے سے ایک پٹیشن لگائی بھی سپریم کورٹ کے اندر, اس کو چلائے نا چیف جسٹس صاحب. ایم کیو ایم پاکستان نے سینسس کے حوالے سے پٹیشن لگائی ہوئی, اس کو چلائے نا. ایم کیو ایم پاکستان نے سندھ ہائی کورٹ کے اندر جعلی ڈومیسائل کے حوالے سے پٹیشن لگائی بھی, اس کو چلائیں نا اس کیس کو. ان کو بلائیں, پوچھیں, بتائیں گے اس شہر میں کیا ہو رہا ہے. یہ شہر اربوں خربوں کی تعداد میں وفاق اور صوبوں کو دے رہا ہے. اس شہر کو 2 روپے جیب میں ڈال کر سب احسان جتا رہے ہیں کہ ہم نے اتنا کر دیا, ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا. ایک نعرہ صاف کر کے لگتا ہے کہ پورا شہر صاف ہو گیا. ایسا نہیں, دھوکہ ہے یہ چیٹنگ ہے, یہ ناانصافی شہر میں رہنے والے لوگوں کے ساتھ. اور میرے خیال میں یہ احتساب کا عمل بہت سخت ہونا چاہیے, اور جو کہ نظر نہیں آ رہا, جس کا شور بہت ہے, ٹی وی پروگرام میں شور بہت ہے, بہت زیادہ کوریج ہے, اخبارات میں ہم پڑھتے ہیں, لیکن ہمیں دیکھ نہیں رہا سندھ میں کہیں سے احتساب ہوتا ہوا کہ احتساب ہو رہا ہے اور پیسوں کی ریکوری ہوئی ہے, کسی کو سزا ہوئی ہے, کسی کو اندر ڈالا ہے. کچھ ایسا ہوا نہیں ہے ابھی تک نا. ٹھیک ہے سر, بہت بہت شکریہ ساجد بھائی, آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین, رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور سابق ممبر نیشنل اسمبلی ساجد احمد ہمارے ساتھ آن لائن پروگرام میں موجود تھے. ایک وقفہ لینا چاہیں گے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں اس ہوا کے کم دباؤ کے حوالے سے جو انڈیا کے شہر گجرات سے جو آگے بڑھتا جا رہا ہے, اور اب اس کے اثر کی وجہ سے آج دوپہر سے ہی شہر میں تیز ہواؤں کا سلسلہ رہا. اس کے بعد شام میں کچھ بارش بھی دیکھنے کو ملی, اور اب شہر کے کچھ حصوں میں جو ہے وہ تیز بارش بھی ہو رہی ہے. بہرحال اس وقت ہم بات کرنا چاہیں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں ویدر ایکسپرٹ ہیں جناب جواد میمن صاحب. السلام علیکم سر, خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. جی وعلیکم السلام سر, بہت شکریہ. جواد صاحب, کیا کہتے ہیں سر, اب کتنے اثرات اس کے جو ہیں وہ ہمارے شہر پر پڑ رہے ہیں, اور کتنے دور ہے یہ ہمارے شہر سے یہ جو ہوا کا کم دباؤ ہے؟ دیکھیں سر, یہ تقریباً جو ہے اس وقت کراچی سے جو ہے اس کا کور سسٹم جو ہے وہ تقریباً 200 کلومیٹر کی دوری پر ہے. اور اب جیسے جیسے یہ سسٹم جو ہے, جس طرح آپ نے بتایا کہ یہ گجرات سے کچھ سے ہوتا ہوا اب یہ بحیرہ عرب میں آ چکا ہے کافی حد تک, اور اب یہ خالی اوپن واٹرز میں آیا ہے, تو یہ مزید انٹینسیفائی ہوگا. اور جیسے جیسے یہ آگے بڑھتا چلا جائے گا ویسٹ نارتھ ویسٹ کی طرف, تو اس کا اسفیئر آف انفلوئنس جو ہے وہ ہمارے شہر کراچی اور یہ پاکستان کی جو دوسری ساحلی پٹی جو علاقے ہیں, بلوچستان کے کچھ علاقوں میں جو ہے اب اس کے اثرات جو ہیں وہ گریجولی آہستہ آہستہ جو ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے ہمیں. سر, ابھی اگر 200 کلومیٹر دور ہے اور اس کے اثرات کی وجہ سے ابھی جس جگہ آپ شہر کے کسی حصے میں اس وقت موجود ہیں جہاں اس وقت بارش ہو رہی ہے تیز بارش؟ میں اس وقت یہاں اپنے گھر کلفٹن پہ جسٹ میں آیا ہوں, اور میں صدر سے پورا ٹریول کرتا ہوا جو ہے یہاں کلفٹن پہنچا ہوں. تو اوور آل پورے راستے میں جو ہے مجھے کہیں ماڈریٹ ٹو کہیں ماڈریٹلی ہیوی شاور جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں, اور یہ تھرو آؤٹ ملے ہیں مجھے. ٹھیک. اچھا سر, یہ بھی بتا دیجیے کہ اگر شہر سے 200 کلومیٹر دور ہونے کی وجہ سے ابھی اس کے اتنے اثرات آ رہے ہیں, تو آپ کی کیا اسپیکولیشن ہے, یہ ہماری ساحلی پٹی سے کتنے کلومیٹر دور سے گزرے گا جو اس نے ایک اپنا راستہ اختیار کیا ہوا ہے؟ دیکھیں یہ سر ابھی تو 200 کلومیٹر دور ہے, اور مزید جو ہے یہ آگے آنے والے ٹائم میں جو اگلے 24 گھنٹوں میں جیسے یہ ہے کہ یہ مزید جو ہے وہ کچھ حد تک مزید قریب آئے گا. ڈسٹنس کا ابھی
एग्जैक्टली कुछ कहना काफी मुश्किल है। इसकी वजह ये कि सिस्टम जो है वो अब खुले पानी में है बहरा अरब के, तो वो तेजी से जो है इंटेंसिफाई हो रहा है। सुबह ये डिप्रेशन स्टेज पे था और अब ऑलमोस्ट ये डीप डिप्रेशन की स्टेज पे जो है वो जाता हुआ नजर आ रहा है। हो सकता है आज लेट नाइट तक जो है ये प्रॉपर एक डीप डिप्रेशन बन जाए। तो जिस तरीके से ये इंटेंसिफाई होता चला जाएगा, इसका जो सरकमटेंस है, इसका जो सर्कल है, वो भी जो है वो बढ़ता चला जाएगा। एक रफ एस्टिमेट अगर हम कहें तो ये 100 किलोमीटर या इससे कुछ थोड़ा बहुत कम ज्यादा प्लस माइनस आप 20-25 किलोमीटर भी कह सकते हैं कि इतने करीब से जो है ये हमारी साहिली पट्टी से जो है गुजर रहा होगा। सर, अब ये क्या दोबारा तूफानी शक्ल जो है वो इख्तियार कर लेगा या कर चुका है? क्या कहते हैं आप, क्या ये दोबारा साइक्लोन की सूरत इख्तियार कर लेगा? जी बिल्कुल, देखें इस वक्त जो है ये साइक्लोनिक स्टेज पे नहीं आया है, ये डिप्रेशन स्टेज पे है। लेकिन डिप्रेशन भी जो है वो हवा का शदीद तरीन कम दबाव होता है और फिर इसके बाद एक जो डीप डिप्रेशन का एक बीच में एक स्टेज आता है जो ये ऑलमोस्ट ये सिस्टम अब बनता हुआ नजर आ रहा है आज लेट नाइट तक। और फिर उम्मीद अब इस तरह चीज के ज्यादातर चांसेस अब ये नजर आ रहे हैं कि जितनी तेजी से ये इंटेंसिफाई हो रहा है, सुबह जो है वो इसकी सिचुएशन कुछ दूसरी थी, लेकिन अब पूरा दिन गुजरने के बाद जो है इसकी सिचुएशन में काफी फर्क आ गया है। तो उम्मीद अब इस चीज के काफी ज्यादा चांसेस हैं कि अगले 18 से 24 घंटों में जो है ये दोबारा एक साइक्लोन की शक्ल इख्तियार कर लेगा। और अब ये अगर ये साइक्लोन बनता है तो फिर इसका नाम जो है वो साइक्लोन शाहीन रखा जाएगा। साइक्लोन शाहीन रखा जाएगा। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि यानी ये जो साइक्लोन है ये अपने जो इसने रास्ता इख्तियार किया हुआ उसी रास्ते पे चल रहा है या इसमें कोई डिविएशन भी मुमकिन है कि कराची से मजीद दूर हो जाए या कराची के करीब भी आ सकता है? जी बिल्कुल, इसमें डेविएशन जो है वो ऐन मुमकिन है। इसकी वजह ये कि जिस तरह मैंने बताया कि सिस्टम जो है ना वो बहुत रैपिडली जो है वो एक्टिव हो रहा है। तो इस दौरान होता यही है कि जहां जहां वो उसे फेवरेबल कंडीशन, सी सरफेस टेम्परेचर जहां जहां उसे फेवरेबल मिल रहा होता है तो अपना ट्रैक जो है वो थोड़ा बहुत जो है वो जिगजैग और इस तरीके से जो है वो चेंज करता है। तो अब तक उम्मीद यही की जा रही है कि ये अपना पाक ईरान बॉर्डर की तरफ और ओमान की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है और इसी रास्ते पे आगे चलता हुआ जो है ये आगे अगले 20 से 24 घंटों में जो है वो साइक्लोनिक स्टेज पे भी जाएगा। और उम्मीद इंशाल्लाह ये है कि जब ये साइक्लोनिक स्टेज पे जाएगा तो ये एटलीस्ट सिंध के जो एरियाज हैं इससे थोड़ा सा जो है वो आगे की तरफ निकल जाएगा। अच्छा बस सर, एक आखिरी सवाल मुख्तसरन मैं चाहूंगा, बता दीजिएगा समंदर की लहरें, चूंकि कराची के साहिली इलाके, क्लिफ्टन, डिफेंस, ये तमाम समंदर के किनारे आबाद हैं, समंदर की लहरें किस कदर बुलंद हो सकती हैं, कितनी हाइट तक बुलंद हो सकती हैं? देखिए ये डिपेंड्स कि हवा की रफ्तार क्या रहती है। अभी तो ये तकरीबन 50-55 किलोमीटर के आसपास जो है वो कर रही है गस्ट। तो रफली अगर एस्टिमेट कहा जाए तो 5 से 7 फीट तक भी जो है वो लहरें जो है वो उठ सकती हैं। गहरे समंदर में जो है वो ज्यादा भी जो है वो एंड मुमकिन है। लेकिन ये जो सी लाइन है, ची शोर है, जिस तरह हमारे जो आबादी के करीब वाले इलाके हैं इनमें ये उम्मीद ये है कि 5 से 6 फीट 4 फीट इस तरह जो है वो अलग अलग जगहों पे डिपेंड्स के पानी का प्रेशर कितना आ रहा है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जवाद मेमन साहब, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला। नाजरीन, वेदर एक्सपर्ट जवाद मेमन हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। उम्मीद करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी खैर व आफियत में रखे और कराची को किसी किस्म का कोई नुकसान ना पहुंचे। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम पर पहुंचता है। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह।